بسم اللہ الرحمن الرحیم. حاضرین محترم، حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے شب قدر کے متعلق سوال کیا تو انہوں نے جواب دیا کہ اللہ رب العزت کو تاک عدد پسند ہیں، اور تاک عدد میں سے بھی 7 کا جو ہندسہ ہے وہ اللہ رب العزت کو بہت پسند ہے. یعنی یہ اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ اگر ہم شب قدر کو تلاش کرنا چاہتے ہیں تو علماء جمہور کا اس بات پر اتفاق ہے کہ لیلۃ القدر 27ویں کی رات ہے. اللہ رب العزت کو 7 کا عدد چونکہ بہت پسند ہے، جیسے اللہ رب العزت نے 7 آسمان، 7 زمینیں، ہفتے کے 7 دن اور طواف کے 7 چکر رکھے ہیں، اللہ تعالی ہم سب کو ہماری زندگیوں میں بار بار شب قدر نصیب فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.